بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ رمضان کی 20ویں سحری سب کو مبارک ہو۔ ماشاءاللہ جی، آج دوسرے عشرے کا آخری روز ہے، اس کے لیے آج ہم سحری کی جو تیاری ہے وہ کریں گے، دہی، دیسی گھی کے پراٹھے، اور ساتھ میں جو سالن ہے وہ ہمارا کچنار گوشت ہے، بہت ہی ٹیسٹی اور مزیدار سا آج ہمارا سالن بنا ہوا ہے۔ دہی جو ہے سب بچوں کے لیے، سب کے لیے ڈال کے ہم نے رکھ لی ہوئی ہے۔ ماشاءاللہ جی، بچے بھی سبھی آ گئے ہیں سحری کرنے کے لیے، سب بچے سحری کر رہے ہیں، کچھ نے کر لی ہے اور کچھ ابھی کر رہے ہیں۔ ایک بچہ جو ہے وہ انڈا پراٹھا کھا رہا ہے۔ آج ماشاء اللہ موسم بھی بہت اچھا ہے، رات سے بادل آئے ہوئے ہیں، بارش ہو رہی ہے اور بہت ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے۔ آج صبح سحری کے وقت جو ہے نا کافی ٹھنڈک محسوس ہو رہی ہے۔ آج 20ویں روز ہے، تو آج کے دن جو ہے نا جس نے اعتکاف پہ بیٹھنا ہوگا وہ لوگ اعتکاف پہ بھی آج بیٹھیں گے رات کو۔ ماشاءاللہ جی، بچوں نے روٹی کھا لی، اب دہی کھا رہے ہیں۔ اسی طرح سبھی بچے ایک ایک کر کے اپنی اپنی چیزیں، یعنی کہ کوئی انڈا پراٹھا کھا رہا ہے، کوئی سالن کے ساتھ کھا رہا ہے، یہ کچنار گوشت کا سالن ہے، اور کوئی جو ہے دہی کے ساتھ کھا رہا ہے۔ ماشاءاللہ سبھی بچے اسی طرح کھا رہے ہیں۔ آج جو ہے نا روشنی تھوڑی سی کم ہے، کیونکہ موسم خراب ہونے کی وجہ سے ہماری لائٹ گئی بھی ہے رات کی۔ اللہ حافظ، آئندہ تک کی ویڈیو کے لیے۔